जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद ओन शिराजी की एक और अहम एपिसोड के साथ मैं आपको सैयद ओन शिराजी हाजिर खिदमत। जिन्हें अब आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है वेल एंड गुड, जिन्होंने नहीं किया वो कर लें। आज जो अहम स्टोरी हम आपके सामने लेके आए हैं वो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम इस वक्त काफ़ी गर्म किए हुए है और वो है उज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट। आज वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी और उनके साथ शिबली फराज ने बैठ के एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस वक्त ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जब वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास भी जारी था। अली ज़ैदी ने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने दो JITs उठा रखी थी, एक जो सिंध सरकार ने जो है जारी की आज, और एक वो जो उनके पास पहले से मौजूद थी और वो कहते थे कि ये असल है, सिंध सरकार ने इसको मैनिपुलेट किया है, इसमें से चीज़ें निकाली हैं। फिर उन्होंने कहा जो हमारे पास है उसमें जी 4 तरह के सिग्नेचर हैं, उसमें IB के, ISI के, पुलिस वालों के, रेंजर्स के। उन्होंने बताया कि जो JIT में लोग थे उनके सिग्नेचर हैं, और जो पीपल्स पार्टी की तरफ से 35 सफ़हात पे जारी की गई जो रिपोर्ट है उस पर इस तरह सिग्नेचर नहीं है। अली ज़ैदी ने यह भी मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हमारी जो रिपोर्ट है वो 43 सफ़ों पर मुश्तमिल है और कम सफ़े हैं जो आज जारी की गई, और वो भी सिंध सरकार ने इसलिए जारी की क्योंकि हम अदालत जा रहे थे और जनाब आली ये मामला हुआ। अब थोड़ा सा आपको इसकी 2-3 चीज़ें उन्होंने जो कही पहले वो बताता हूँ, फिर आपको असल चीज़ बताता हूँ, बैकग्राउंड इसका क्या है और वफा क्यों जो है कवर्ड के जब मौसम है, वबा का मौसम है, तो क्यों चढ़ाई कर रहा है पीपल्स पार्टी पे, क्यों सिंध पे चढ़ाई कर रहा है। और इसमें तो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा का नाम भी आ रहा है, इसमें तो ईरानी लिंक भी आ रहा है। अली रज़ा ने जो वज़ीर साहब थे हमारे मौसूफ अली ज़ैदी साहब, उन्होंने कोई ईरानी लिंक का यहाँ पे किसी किस्म का जिक्र नहीं किया है, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अब पहले जो 2-3 फ़र्क कहे जनाब अली ज़ैदी साहब ने, एक उन्होंने कहा कि जनाब एक फ्रेंड्स का एक हेडिंग है कि कौन कौन दोस्त थे, तो उस फ्रेंड्स में फरियाल तालपुर जो हमारे पास उन्होंने कहा जो रियल वाली है उसमें फरियाल तालपुर का नाम था, उसमें जनाब कादर पटेल का नाम था, उसमें शर्जील मेमन का नाम था, जबकि जो सिंध हुकूमत ने जारी किया उसमें तो ये नाम ही नहीं है, यानी फ्रेंड्स में ये नाम ही नहीं है। आल दो कि उसमें जुल्फ़िकार मिर्ज़ा का भी नाम था, लेकिन उन्होंने साथ कहा कि 2011 में जुल्फ़िकार मिर्ज़ा तो छोड़ गए थे, तो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा तो पीपल्स पार्टी के साथ नहीं थे, लेकिन शायद वो ये भूल गए कि पीपल्स अमन कमेटी को असला देने वाले और उज़ैर बलोच को डील करने वाले जुल्फ़िकार मिर्ज़ा थे, और जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने ये बात बहुत सारी जगहों पे मानी है। अब दूसरा जो अली ज़ैदी साहब ने कहा, एक कत्ल की उन्होंने बात की, और कत्ल पे उन्होंने कहा कि जनाब इन्होंने जो उज़ैर बलोच ने जो सिंध सरकार ने जारी की JIT उसमें उन्होंने एतराफ़ किया कि मैंने कत्ल किया और फ़लाँ अजमल पाड़ी और फ़लाँ को कह के मैंने कत्ल करवाए, जबकि जो हमारे पास वो कहते हैं रीजनल वाली है उसमें कादर पटेल का नाम शामिल है, और कादर पटेल कहने वाले हैं कि फ़लाँ शख्स को जो है वो कत्ल करें। इसके अलावा 2-3 और भी चीज़ें अली ज़ैदी ने कहा कि जो इन दोनों JITs में डिफरेंट है। एक JIT जो सिंध सरकार ने जारी किया है वो उसमें ये चीज़ें छुपाने की कोशिश की गई, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा को वो डिफेंड करते हुए नज़र आए, और एक सवाल MQM के हवाले से किया गया, MQM को भी वो डिफेंड करते हुए नज़र आए। लेकिन अब कहानी थोड़ी सी पीछे चलते हैं। असल तो बात यह है, प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुन ली, वो देख ली, शिबली फराज ने कहा अली ज़ैदी ने क्या शेर पढ़े, वो सारी कहानी आपने सुन ली। ईरान वाला कोई लिंक नहीं बताया, जबकि उज़ैर बलोच ईरान के सफ़र कर चुका है। उज़ैर बलोच ने ईरान के हवाले से भी बताया, लेकिन अली ज़ैदी ने क्यों नहीं बताया, ये एक अलहदा बात है। खैर, मैं जो मामला आपके सामने रखना चाहता था, यानी कि अंदर की स्टोरी यह है जो हमारे ज़राए बता रहे हैं कि जब कादर पटेल, ये सारा मामला कादर पटेल की वजह से सामने आया, जब कादर पटेल ने ये इमरान खान के हवाले से तकरीरें की, 2-3 बड़ी दबंग किस्म की तकरीरें, और उनका जनाब सोशल मीडिया पे हलाला मच गई। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान साहब, वो सोशल मीडिया को बड़ी अहमियत देते हैं, वो सोशल मीडिया को बड़ा अहम लेते हैं, तो उन्होंने जनाब अपनी पार्टी में कहा कि कौन है जो इसकी ज़बान बंद करेगा, कौन है जो कादर पटेल को जो है वो खामोश कराएगा, कौन है जो इसको जवाब देगा। पहले तुम राज शहीद जनाब बिलावल को जवाब देते, तो फिर अली ज़ैदी। 2-3 लोगों ने हाथ उठाए, जो सबसे आगे थे अली ज़ैदी ने कहा आई विल, मैं कादर पटेल को खामोश कराऊंगा, मैं कादर पटेल को उसकी ज़बान में जवाब दूंगा, मैं कादर पटेल के हवाले से जो है वो एक्ट करूंगा, और कादर पटेल को मैं देखूंगा। तो इमरान खान साहब ने कहा ले जी,
علی زیدی صاحب دیکھیں گے اور باقی جو ہے وہ باقی لوگ ان کی مدد کریں گے۔ اب جناب جب عمران خان صاحب نے یہ کہا تو پھر علی زیدی صاحب تو شیر ہو گئے۔ علی زیدی صاحب نے ایک جناب پارلیمنٹ میں تقریر کی اور پھر اس کے بعد آج علی زیدی صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے۔ ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ علی زیدی کی جو ملاقات وزیر اعظم سے صبح ہوئی، یعنی وفاقی کابینہ کے اجلاس سے قبل، اس میں علی زیدی صاحب نے باقاعدہ طور پہ منظوری لی، وزیر اعظم کو بتایا کہ میں یہ باتیں کرنے جا رہا ہوں، اور وزیر اعظم نے ان کو منظوری دی کہ ویل اینڈ گڈ، لا مطلب وہ کیا پڑھ جاؤ تو نہیں کہوں گا کہ یار بہ جاؤ بھی نہیں کہوں گا۔ پی ایم صاحب نے مطلب اب کیا ورڈ اس کے لیے استعمال کروں، مطلب کیری آن، گو آن علی زیدی، چلیں یہ کہہ لیتے ہیں، چلیں پی ایم صاحب نے کہا گو آن علی زیدی، علی زیدی صاحب کو کہا کہ چلیں جی کریں۔ اب علی زیدی صاحب نے پھر یہ کہا کہ جناب اس طرح تو پھر یہ تھوڑا سی لک آتی ہے کہ میں اکیلا بیٹھا ہوں، ٹھیک ہے میرا کراچی سے تعلق ہے لیکن کوئی اور وزیر بھی ساتھ ہونا چاہیے۔ پھر یہ طے ہوا، پی ایم نے شبلی فراز صاحب کو کہا کیونکہ آپ منسٹر ہیں انفارمیشن کے تو آپ نے ساتھ بیٹھنا ہے، شبلی فراز صاحب اس چکر میں بیٹھے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف کرونا ہے، کرونا سے لڑائی بھی جاری ہے لیکن سندھ سرکار سے لڑائی بھی کرنی ضروری ہے، کیونکہ ایک تو -1 -2 -3 والا فارمولہ چل رہا ہے، پھر کوئی کہہ رہا ہے شاہ محمود قریشی، کوئی پرویز خٹک کا نام لے رہا ہے، کوئی شیخ رشید کا نام بھی پی ایم کے لیے لیا جا رہا ہے۔ تو شیخ رشید نے کل ایک بیان دیا، انہوں نے پرسوں کہا کہ -1 نہیں ہوگا، -2 بھی نہیں ہوگا، ہوا تو پھر عمران گیا تو -3 ہوگا۔ تو ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں یہ بھی ایک پیغام تھا کسی کے لیے کہ پھر اکیلے ہم نہیں، خان صاحب کہتے ہیں اکیلا میں نہیں جاؤں گا، پھر آپ بھی ہمارے ساتھ جائیں گے۔ تو یہ پیغام کسی کو پہنچا بھی دیا گیا شیخ صاحب کی تھرو، انہی کو شاید جن سے شیخ صاحب نے ٹیکہ لیا، جن کی تعریفیں کر رہے تھے کہ انہوں نے، میں اتنی بار وزیر رہا اور مجھے ٹیکہ نہیں مل رہا تھا کسی سرکاری اسپتال سے۔ خیر دوبارہ واپس آتے ہیں اسی جانب، یہاں پہ آتے ہیں جناب آج کی جو جے آئی ٹی کی رپورٹ کا معاملہ۔ اب سندھ اور جو وفاق ہے وہ آمنے سامنے ہے۔ پنجاب کے بزدار سائیں تو جناب انٹرویو سے بھاگ گئے اور وہ بھی چلتے چلتے بات کر دیں کہ یہ جو کامران خان صاحب نے کہا کہ جی انہوں نے سارے سوال بھیجے، فکس انٹرویو ہوتے نہیں ہیں۔ خان صاحب آپ ایک کافی عرصے سے مطلب صحافت سے ہیں، یہ تو میچ فکسنگ کی کوشش آپ نے کی اور خود ہی آپ نے بتایا کہ میچ فکسنگ کی کوشش کی۔ بہرحال دوبارہ واپس چلتے ہیں، ہم اپنے موضوع پہ چلتے ہیں، جے آئی ٹی پہ چلتے ہیں۔ جے آئی ٹی اب آنے والے دنوں میں یہ جے آئی ٹی مزید معاملات سامنے لے کے آئے گی، یعنی ایم کیو ایم جس کو خان صاحب قاتل کہتے تھے وہ آج بیٹھی ہے خان صاحب کے ساتھ، کاف لیگ جس کو چور کہتے تھے وہ بھی خان صاحب کے ساتھ بیٹھی ہے۔ اب ذوالفقار مرزا جو پیپلز امن کمیٹی والوں کو مانتے ہیں کہ میں نے سارا کچھ کیا، وہ بھی خان صاحب کے ساتھ، یعنی فہمیدہ مرزا بیٹھی ہیں جی ڈی اے، وہ بھی خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ تو اب بڑے کردار تو کئی سندھ کے آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ علی زیدی سے یہ سوال کیا گیا کہ سندھ میں آپ کہتے ہیں کہ امن و امان، تو ایم کیو ایم تو لوگوں کو پتہ ہے کہ بھتہ، ٹارگٹ کلنگ اور جناب بوری بند لاشیں یہ ایم کیو ایم نے کیا ہوا ہے، ایم کیو ایم کے کریڈٹ پہ ہے۔ آج ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ہے تو انہوں نے جناب اس کو کہا کہ جی وہ لندن اور فلاں فلاں فلاں، اور انہوں نے بات کو ٹالنے کی کوشش کی۔ بہرحال آپ یہ پنڈورا باکس یہاں پہ رکنا ہے۔ اور ایک اور علی زیدی نے بات کی کہ جی چیف جسٹس صاحب ایکشن لیں اور اس پہ کوئی جناب کمیشن بنائیں اور وہ دونوں جے آئی ٹیز کو رکھے۔ تو اب یہ پنڈورا باکس کھل گیا ہے۔ علی زیدی صاحب آپ نے پنڈورا باکس کھولا ہے تو مجھے نہیں لگ رہا کہ آنے والے دنوں میں اس کی جو حدت ہوگی وہ کم ہوگی، بلکہ اس کی حدت جو ہے وہ شدت سے اور بڑھے گی۔ علی زیدی صاحب نے 2002 میں الیکشن لڑا تھا ایم پی اے کا، اور وہ وہاں سے ہارے تھے اپنی غالباً پی پی 100 جو پی ایس 116 جو تھی صوبائی سیٹ تھی 116 وہاں سے آ رہے تھے۔ تو علی زیدی صاحب اب یہ ایک پنڈورا باکس کھل گیا ہے۔ پی ایم عمران خان صاحب نے علی زیدی کو پوری حمایت کا یقین دلایا اور کہا آپ کے ساتھ پوری حکومت کھڑی ہوگی، میں بشمول پوری حکومت آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور آپ جناب سبق سکھائیں۔ اب قادر پٹیل صاحب نے ایک پریس کانفرنس پرسوں کی جس میں انہوں نے علی زیدی کے بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا کہ جی پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن، کراچی پورٹ ٹرسٹ، پورٹ قاسم، ان تمام چیزوں کا ذکر کیا، کہاں سے کتنے پیسے آتے، کس طرح آتے۔ اس سے پہلے رؤف کلاسرا صاحب بھی بیان کر چکے ہیں کہ 1 من رمضان میں پکوڑے کس کے گھر پہنچے، وفاقی وزیر کے۔ تو اب یہ معاملہ تھمنے والا نہیں ہے، اور اب وفاق اور جو ہے
سندھ کی لڑائی، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ میڈیا کو بھی توجہ مبذول کرانے کی کوشش ہے، کیونکہ ایسا سچ کوئی بڑا کام تو کیا نہیں پاکستان تحریک انصاف نے جس کا وہ کریڈٹ لے سکے۔ تو آنے والے دن اور زیادہ امپورٹنٹ ہونے جا رہے ہیں، ہم اس حوالے سے بھی آپ کے سامنے انفارمیشن لاتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے وہ سید اون شیرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے